أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ موضوع ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے شفا کس طریقے سے حاصل کی جائے، ان آیات مبارکہ اور ان پیاری پیاری سورہ مبارکہ کا ذکر پروگرام کے شروع میں ہم کیا کرتے ہیں۔ آج کے پروگرام میں بھی انشاءاللہ العزیز ایک بہت ہی پیاری آیا ہے مبارکہ سورہ ملک شریف کی، جس کی برکات یہ ہیں کہ اگر کسی کے بھی دانت میں تکلیف ہو، یقیناً انسان بہت کمزور ہے، خلق الانسان ضعیفہ، انسان بہت کمزور ہے، جب اسے کوئی تھوڑی سی تکلیف پہنچتی ہے تو انسان کی ہائے نکل جاتی ہے اور انسان بے بسی کا مظاہرہ کرتا ہے، حتیٰ کہ اب وہ کہتے ہیں نا کہ ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا چاہیے ہوا کرتا ہے، وہ تمام علاج معالجہ بھی کرتا ہے لیکن اس کے باوجود اس کی تکلیف کا ازالہ نہیں ہوتا۔ لیکن قرآن مجید فرقان حمید کی اس پیاری آیہ مبارکہ کے طفیل انشاءاللہ العزیز دانت کی تکلیف کا جو درد ہے نا، انشاءاللہ العزیز وہ دور ہو جائے گا۔ سورہ ملک شریف، سورہ ملک آیت نمبر 23، سورہ ملک آیت نمبر 23، هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ نوٹ فرما لیجئے، سورہ ملک شریف آیت نمبر 23، هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ اس آیہ مبارکہ کو دانت کے جس حصے میں یا جس دانت میں درد ہو یا داڑھ میں درد ہو تو وہاں انگلی سے دبا کر 7 مرتبہ اس آیہ مبارکہ کو پڑھ لیجئے، اول آخر درود شریف کے ساتھ صرف اور صرف 7 ٹائم پڑھ لیجئے، اور پڑھ کر پھر انشاءاللہ العزیز پھونک لیجئے، انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی شفائے کاملہ نصیب فرمائیں گے۔ حضرت کرام، بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ہے سورہ ملک شریف کی آیت نمبر 23، هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ اور کل بھی ہمارے بھائی اسلام بھائی پوچھ رہے تھے کہ قاری صاحب جونڈس کے بارے میں، یعنی یرقان، ہیپاٹائٹس بی ہو، سی ہو، کوئی بھی ہیپاٹائٹس کی قسم ہو، جگر میں کسی بھی قسم کی تکلیف ہو تو انشاءاللہ العزیز، جگر میں انفیکشن ہو کوئی بھی ہو تو انشاءاللہ العزیز سورہ رحمان کی آیت نمبر، یعنی لاسٹ آیت غالباً 74 ہے، لاسٹ آیت کو تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، اس آیہ مبارکہ کو پڑھ لیجئے انشاءاللہ العزیز، اس کے طفیل انشاءاللہ اللہ رب العالمین شفائے کاملہ اور صحت عاجلہ نصیب فرمائیں گے۔ ناظرین کرام، کوشش بھی یہی ہوا کرتی ہے کہ ہم قرآن کے ذریعے ہی آپ کو وہ آیات مبارکہ کا، ان آیات مبارکہ کا ذکر کریں جو یقیناً ہماری بیماریوں کے لیے یقیناً شفا کا سبب بن سکتی ہے۔ بن سکتی ہے کیا، بلکہ بالکل بن جاتی ہے، اور مجربات جو عمل ذکر کیے جاتے ہیں یہ بہت ہی مجرب عمل ہیں، اور بزرگان دین کے الحمدللہ معمولات میں رہے، ہم نے دیکھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا اپنے بزرگان دین کو، اپنے خاندان کے، کہ وہ قرآن مجید فرقان حمید سے تعلق قائم کیا کرتے تھے، دن بھر میں یقیناً قرآن کریم کا کوئی نہ کوئی حصہ تلاوت کیا کرتے تھے، اور قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھا کرتے تھے۔ کہاں تھیں یہ بیماریاں جو آج اس قدر رائج ہوتی چلی جا رہی ہیں؟ واللہ آج قرآن سے تعلق توڑنے کی وجہ سے ہم نہ جانے کن کن پرابلمز کے اندر گرفتار ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ صرف وجہ یہی ہے کہ اگر ہم قرآن کا کوئی حصہ اپنے شب و روز کی زندگی کے اندر
شامل کر لیں اور معمول بنا لیں تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اس قرآن کے طفیل بیماریاں ہی تو کیا بلکہ روحانی بیماریاں بھی اور جسمانی بیماریاں بھی اور ساتھ ساتھ ناظرین کرام باطنی بیماریاں بھی، کیونکہ باطن انسان کا اگر خراب ہو جائے تو واللہ ظاہر نہیں سوار سکتا اس کو، تو باطن کو درست کرنے کے لیے قرآن کی تلاوت ہی بہت زبردست چیز ہے۔ اگر اس کے ساتھ معمول، اس کا معمول بنا لیجئے روزانہ 2 پیج 3 پیجز یا 1/4 پارے کا یہ رکھ لیجئے تو انشاءاللہ العزیز بہت آسانی کے ساتھ آپ قرآن کریم کے حصے کو اپنی معمولات زندگی کے اندر شامل کرتے چلے جائیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز آپ جو ہے ضرور اپنے معمولات کے اندر قرآن کریم کی تلاوت کو لازمی انشاءاللہ کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی سب ہی کو قرآن مجید فرقان حمید کے ساتھ تعلق قائم کرنے کی اور ساتھ ساتھ اس کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی اور اس کے پیغام کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور آج کا بھی ہمارا سبق سورۃ البینہ، اور سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 جو لاسٹ آیت ہے انشاءاللہ العزیز اس کو آج بھی ہم کوشش کریں گے کہ اس آیہ مبارکہ کی جو کل کا حصہ رہ گیا تھا انشاءاللہ العزیز بالترتیب اس سے لے کے چلیں گے، لیکن پہلے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ آج کے سبق میں شامل ہو جائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، جزاؤهم عند ربهم، جزاؤهم عند ربهم، عند ربهم جنات عدن تجري من تحت هل أنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار، تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه، ذلك لمن خشي ربه، صدق الله العظيم۔ محترم ناظرین کرام، الحمدللہ آپ نے میرے ساتھ مل کر سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 اس کی تلاوت، اس کی مشق اور اس کی پریکٹس کی۔ آئیے انشاءاللہ العزیز بالترتیب کل ہم نے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا ایک حصہ اور اس کا باقاعدہ ہم نے الحمدللہ اس کے کلمات، اس کے حروفوں کی پہچان اور حرکات کی پہچان کرائی تھی۔ آج میں ہم سیکنڈ اسٹیپ میں لیں گے، اور سیکنڈ اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو جوڑ سکھلایا کرتے ہیں، ہجے سکھلایا کرتے ہیں، یعنی کہ اسپیل کرنے کا طریقہ، حروفوں کو ملانے کا طریقہ، حرکات کو ملانے کا طریقہ۔ آئیے چلتے ہیں سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کی جانب۔ ناظرین کرام، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8، جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، یہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا ایک حصہ ہے۔ انشاءاللہ العزیز دوسرے حصے کو بھی لے کے چلیں گے، لیکن پہلے ایک حصے کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔
سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا پہلا کلمہ ہے جزاؤہم. جزاؤہم کی ہجے کر لیتے ہیں. پہلا حرف جیم ہے, جیم پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے, تو اس کی ہجے اس طریقے سے ہوگی جیم زبر جا, ز الف زبر ز, جزا حمزہ پیش او, جزا او. یاد رکھیے گا یہ واو بھی لکھا ہوا ہے, واو لکھنے میں آئے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا. اس کے بعد ہا میم پیش ہم, یہ بھی ذہن میں کے اندر رکھیے گا. زا کے ساتھ بعد جب الف ملایا جاتا ہے زا الف زبر زا, تو اس وقت مد کا نام لینا ضروری نہیں, بلکہ مد کھینچنے میں آئے گی, اسے پانچ الف کی مقدار کھینچیں گے. ہا میم پیش ہم, دوبارہ ہجے کر لیتے ہیں, جیم زبر جا, زا الف زبر زا, جزا حمزہ پیش او, جزا او. ہا میم پیش ہم, جزاؤہم. ہم دوسرا کلمہ عند, عند کی ہجے ہوگی عین نون زیر عین, دال زبر دا, عند. رابا زبر رب, رابا زبر رب زیر بی, ربی. حامیم زیر ہم, عند ربیہم جنات. جیم نون زبر جن, نون کھڑا زبر نا, جن تا پیش تو, جنات. یاد رکھیے نون پر تشدید کی علامت ہے, اور ہم نے آپ کو بتایا تھا جب بھی اف دیئر تشدید آن دا نون ہیو ٹو ریسائٹ ود غنہ, یعنی غنہ کہتے ہیں ٹیکنگ دا وائس ان ٹو نوز, کچھ دیر کے لیے یعنی ٹو سیکنڈ کے لیے آواز کو ناک میں روکے رکھنا, تو اسے غنہ کہتے ہیں. یاد رکھیے نون پر شد کی علامت ہے, تشدید کی علامت ہے, یعنی کہ گویا کہ نون حرف مشدد ہے, تو اس پر ہم غنہ کریں گے. جنات. عین دال زبر عد, نون دو زیر نن, عد نن. تا جیم زبر تج, را یا زیر ری, تج ری, عد نن تج ری. میم نون زیر من, تا حا زبر تح, تا زیر تی, تج ری من تحتی. ہا لام زبر حل, الانہار کے جو لام ہے یہ پڑھا جائے گا نہ کہ ہا کے بعد الف بھی ہے اور الانہار میں بھی الف ہے, تو یاد رکھیے دونوں الف حذف ہو جائیں گے. ہا لام زبر حل, حمزہ نون زبر ان, تحتی حل ان. ہا کھڑا زبر ہا, تحتی حل ان ہا. را پیش رو, تحتی حل ان ہا رو. خا کھڑا زبر خا, لام زیر لی, خالی. دال یا زیر دی, خالدی. نون زبر نا, خالدین. فا یا زیر فی, ہا الف زبر ہا, فی ہا. حمزہ زبر ا, با زبر با, ابا. دال دو زبر دن, ابدن. فل اسٹاپ ہے تو ابدن سے ابدا ہو جائے گا, کیونکہ آگے الف کی علامت ہے اور فل اسٹاپ بھی ہوگی, لیکن اگر ہم اسے ملا کر پڑھیں گے تو پھر ابدن پڑھیں گے. تو پوری آیت بنی جزاؤہم. یاد رکھیے پھر دوبارہ بتلایا جا رہا ہے جزاؤہم نہیں ہے, واو لکھنے میں آئے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا. واو کے اوپر جو حرف یعنی حرف حمزہ ہے یہ پڑھا جائے گا. جزاؤہم عند ربهم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا. ناظرین کرام, الحمدللہ آپ نے سیکنڈ اسٹیپ بھی ماشاءاللہ سماعت کیا اور کوشش کی ہمارے ساتھ پریکٹس کرنے کی بھی. ناظرین کرام, یہ سیکنڈ اسٹیپ تھا. تھرڈ اسٹیپ آپ جانتے ہیں, اس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو پرناؤنسیشن یعنی مخارج بیان کیا کرتے ہیں, اس کی وجہ سے مخارج کی وجہ سے آپ کا ایکسنٹ, آپ کا عربی لب و لہجہ بن جاتا ہے, جس کی وجہ سے قرآن کریم پڑھتے ہوئے آپ کو یقیناً پھر ایکسنٹ کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی, کیونکہ خود بخود جب آپ حرف کو اس کے مخرج سے ادا کرتے ہیں تو پھر آٹومیٹکلی آپ کی ادائیگی کے اندر بہتری ہوتی چلی جاتی ہے اور پھر آپ کی ادائیگی کے اندر پختگی پیدا ہوتی چلی جاتی ہے. ناظرین کرام, اب آپ کو لیے چلتے ہیں تیسرے اسٹیپ کی جانب, اور تیسرے اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو باقاعدہ مخارج بیان کیا کرتے ہیں. آئیے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا ایک حصے کی جانب. پہلا حصہ ہے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا جزاؤہم سے,
اور جزاؤہم میں پہلا حرف جیم ہے، جیم کا مخرج بہت ہی آسان، وسطِ زبان وسطِ تالو، یعنی حروف شجریہ میں سے ہے، یہ زبان کے درمیان اور اوپر کے تالو کے درمیان سے جیم ادا ہوتا ہے. زا زا حروف صفیریہ میں سے ہے، اس کے ادا کرتے وقت زبان کی نوک دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا کریں گے تو یہ زا ادا ہوتا ہے، اس میں بھی ذرا سیٹی سی پیدا ہوتی ہے آواز میں. اس کے بعد الف ہے، الف جوف دہن منہ کے خالی سے ادا ہوتا ہے. پھر حمزہ ہے، حمزہ کا مخرج بھی بہت آسان، باٹم آف تھروٹ سے یعنی کہ اقصی حلق سے ادا ہوتی ہے حمزہ. اس کے بعد ہا ہے، ہا کا بھی مخرج باٹم آف تھروٹ ہے. پھر میم ہے، میم کا مخرج بھی حروف شفویہ میں سے ہے، دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے، یہ ڈرائی پارٹ سے ادا ہوتا ہے. اس کے بعد عند، عند میں پہلا حرف عین ہے، پھر نون ہے، پھر دال ہے. عین کا مخرج بھی بہت ہی آسان، مڈل آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے یعنی وسط حلق سے ادا ہوتا ہے، حروف حلقیہ میں سے. نون حروف طرفیہ میں سے، زبان کا کنارہ دانتوں کی جڑ تالو کے جانب والے حصے سے ادا ہوتا ہے، لیکن نون کی آواز خیشوم یعنی ناک کے بانسے میں بھی جاتی ہے. اس کے بعد دال، دال کا مخرج بہت ہی آسان، حروف نطعیہ میں سے، زبان کی نوک ثنائے علیہ کی جڑ سے ادا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ربہم، ربہم میں پہلا حرف را ہے، با ہے، پھر ہا ہے اور پھر میم ہے. را کا مخرج یہ حروف طرفیہ میں سے ہے یعنی زبان کا کنارہ دانتوں کی جڑ تالو کے جانب والے حصے سے ادا ہوتا ہے. با دونوں ہونٹوں کے ویٹ پارٹ یعنی خشک حصے سے نہیں بلکہ گیلے حصے سے ادا ہوتا ہے. اور اس کے بعد ہا ہے، ہا گلے کے باٹم آف باٹم سے ادا ہوتی ہے یعنی کہ باٹم آف تھروٹ سے ہا ادا ہوتی ہے. پھر اس کے بعد میم ہے، میم کا مخرج بہت ہی آسان، دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے میم ادا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد جناتو، جناتو میں تین حرف ہیں، جیم نون اور تا. جیم کا مخرج بتلا چکے یعنی وسط زبان وسط تالو، نون کا مخرج طرف لسان یعنی حروف طرفیہ میں سے، مخرج کی وضاحت ہو چکی. تا کا مخرج حروف نطعیہ میں سے، زبان کی نوک ثنائے علیہ کی جڑ سے ادا ہوتی ہے. اس کے بعد عدنین، عدنین میں بھی تین حرف ہیں، عین دال اور نون. عین کا مخرج بہت ہی آسان، بتلا چکے کہ وسط حلق سے ادا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد دال ہے، دال کا مخرج وضاحت کر چکے حروف نطعیہ میں سے، نون کے مخرج کی وضاحت ہو چکی کہ یہ بھی حروف طرفیہ میں سے ہے. تجری، تجری میں نادری کرام پہلا حرف تا ہے، پھر جیم ہے، پھر را ہے، پھر یا ہے، گویا کہ چار حرف ہیں. پہلا حرف تا، تا حروف نطعیہ میں سے، وضاحت ہو چکی. جیم کی بھی وضاحت ہو چکی حروف شجریہ میں سے ہے. را حروف طرفیہ میں سے، وضاحت ہو چکی. یا حروف شجریہ میں سے یعنی کہ وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتی ہے. اس کے بعد من، من میں دو حرف ہیں، میم اور نون. میم کے مخرج کی وضاحت کر چکے حروف شفویہ میں سے، نون کی وضاحت ہو چکی حروف طرفیہ میں سے. تحتیہا، تحتیہا میں نظر کے پہلا حرف تا ہے، پھر ہا ہے، پھر تا ہے اور پھر ہا ہے. تا کا مخرج حروف نطعیہ میں سے، ہا کا مخرج وسط حلق ہے اور تا کا مخرج پھر حروف نطعیہ میں سے ہے اور پھر ہا کا مخرج باٹم آف تھروٹ ہے. اور اس کے بعد الانہار میں ناظرین کرام پہلا حرف الف ہے، یعنی الانہار میں پہلا حرف الف ہے، پھر لام ہے. الف کا مخرج جوف دہان ہے، لام کا مخرج حروف طرفیہ میں سے ہے اور اس کے بعد نون کا مخرج حروف طرفیہ میں سے ہے اور پھر ہا کا مخرج باٹم آف تھروٹ ہے اور را کا مخرج حروف طرفیہ میں سے، زبان کا کنارہ دانتوں کی جڑ تالو کے جانب والے حصے سے ادا ہوتا ہے. خالدین میں پہلا حرف خا ہے، خا کا مخرج ادنا حلق یعنی ٹاپ آف تھروٹ ہے اور پھر لام کا مخرج طرف لسان یعنی حروف طرفیہ میں سے ہے. پھر دال کا مخرج حروف نطعیہ میں سے، مخرج کی وضاحت کر چکے. پھر یا کا مخرج حروف شجریہ میں سے، مخرج کی وضاحت ہو چکی. نون کے مخرج کی وضاحت ہو چکی. پھر فیہا میں فا ہے، پھر یا ہے، پھر ہا ہے. فا کے مخرج کی وضاحت کرتے ہیں زبان کا سوری اوپر کے دانت اور نچلے ہونٹ کا تر حصہ یعنی ثنائے علیہ نچلے ہونٹوں کے نچلے ہونٹ کے تر حصے میں گھیلے حصے پہ لگائیں گے تو یہاں سے فا ادا ہوگا. پھر اس کے بعد ہا ہے، ہا کے مخرج کی وضاحت کر چکے حروف حلقیہ میں سے ہے. پھر الف ہے، الف جوف دان سے ادا ہوتا ہے. پھر اب ادا میں پہلا حرف حمزہ ہے، حمزہ کا مخرج وضاحت کر چکے باٹم آف تھروٹ ہے. پھر با کا مخرج حروف شفویہ میں سے ہے، دونوں ہونٹوں کے ویٹ پارٹ سے ادا ہوتا ہے. دال کا مخرج حروف نطعیہ میں سے ہے اور یہ زبان کی نوک اور ثنائے علیہ کی جڑ سے ادا ہوتا ہے. ناظرین کرام ماشاء اللہ آپ نے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا ایک حصہ باقاعدہ تینوں اسٹیپ جانے اور کوشش کی کہ ناظرین کرام آپ کو آسان سے آسان اور الب تو الحمدللہ آپ کو مخارج بھی یاد ہو چکے ہوں گے، ہجے بھی آتی ہے آپ کو، اب تو آپ الحمدللہ بہترین آپ گھر میں بیٹھ کر قرآن کریم آسانی کے ساتھ اور اس آسانی کے ساتھ اس بہترین سیگمنٹ جو ہے میں نے تیار کیا جس میں میری کوشش ہوتی ہے کہ جیسے کل بھی میں نے ذکر کیا تھا، کوشش یہ ہوتی ہے کہ بچے سے لے کر یعنی 3 سال کے 4 سال کے بچے سے لے کر میرا یہ سیگمنٹ آخر عمر کے آخری حصے تک کے لیے بہت ہی مفید ہے اور بہت ہی آسان ہے، جس میں میری کوشش ہوتی ہے کہ ہم تینوں سیگمنٹ تینوں اسٹیپ لیتے ہیں. پہلے اسٹیپ میں باقاعدہ حروف کی پہچان،
کلمات کی پہچان اور حرکات کی پہچان کراتے ہیں، دوسرے حصے میں باقاعدہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو جوڑ سکھلاتے ہیں، تیسرے حصے میں باقاعدہ آپ کو پرناؤنسیشن مخارج بیان کیا کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، چلیں گے آپ کے کونس کی جانب، اور انشاءاللہ وقت ہوا تو پھر انشاءاللہ اس سبق کو کنٹینیو رکھیں گے اور انشاءاللہ سورہ بینہ کا اختتام بھی ہو جائے گا۔ چلتے ہیں آپ کی کالس کی جانب، دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ، پیاری گڑیا خیر النساء ہیں ہمارے ساتھ، ماشاء اللہ خیر النساء بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہیں اسکول کی چھٹیوں سے، الحمدللہ۔ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 7 بھی اور 8 کا آدھا حصہ۔ خیر النساء، میرے ساتھ مل کر دوبارہ یہ آیت پڑھتے ہیں تاکہ آپ کی اس آیت کے اندر تھوڑی بہت جو مسٹیک ہے انشاءاللہ وہ بھی دور ہو جائے گی انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جزاؤہم، جزاؤہم عند ربہم، عند ربہم، یہ ذہن میں رکھیے، ان کا جب ساؤنڈ کر رہی ہیں تو پھر یہ حمزہ کا ساؤنڈ محسوس ہو رہا ہے، تو کوشش کریں کہ آپ کی آواز اور آپ کا ساؤنڈ جو ہے وہ عین کا آنا چاہیے۔ عند ربہم، عند ربہم جنات عدن تجری، جنات عدن من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار۔ ہاں، جب ہا کو لام سے جوائن کریں گے تو اس میں جھول نہیں ہونا چاہیے، اس میں کنٹرول ہونا چاہیے۔ تحتها الأنهار، تحتها أنهار خالدين فيها أبدا، أنهار خالدين فيها أبدا، صدق الله العظيم، صدق الله العظيم۔ ماشاءاللہ، خیر النساء، الحمدللہ، اب آپ کی یہ محنت انشاءاللہ کنٹینیو رہنی چاہیے، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ فیضان بھی پڑھے گا؟ اچھا، فیضان بھی پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فیضان الحسن، کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک الحمدللہ۔ الحمدللہ، بہت پیارے بچے ہیں آپ۔ فیضان الحسن، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا آدھا حصہ سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن۔ فیضان الحسن، آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں، انشاءاللہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہوگی انشاءاللہ۔
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار أنهار خالدين فيها أبدا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله فیضان الحسن. اسی طریقے سے پریکٹس کریں اور اس پہلی سورہ بینہ کی آیت نمبر 8 کا پہلا حصہ جو ہے اس کی پریکٹس جاری رکھیں. بہت شکریہ, جزاکم اللہ. اللہ حافظ. جی نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر النساء. ما شاء اللہ سسٹر امیر النساء, ہاؤ آر یو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Okay sister, you can recite with me, then inshallah more better you are this ayah inshallah. جزاؤهم عند ربهم You can pronounce Ayn from middle of throat, please. Inda Rabbihim. Jannatu Adnin Tajri. Jannatu Adnin Tajri min tahtiha al-anhar. MashaAllah. من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله sister Amir Nisa, you can more practice inshallah, then inshallah more better you are this ayah inshallah. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ, بہن دلارا ہیں ہنسنوں سے. بہن دلارا خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. جی ہاں جی ٹھیک ہے. بہن دلارا, سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا پہلا حصہ خالدین فیہا ابدا تک اسٹارٹ لیجیے. جزاؤہم ادھر سے نہیں کروں گی. جی بالکل یہیں سے. اچھا جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاؤهم عند ربهم جنات
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار تحتها الأنهار خالدين خالدين فيها أبدا. جي دوبارہ پڑھیے میرے ساتھ مل کر. جزاؤهم جزاؤهم عند ربهم عند ربهم جنات عدن تجري جنات عدن تجري تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا من تحتها الأنهار خالدين فيها فيها أبدا في ح ح نہیں بلکہ ہا ہے گلے کے بوٹم سے ادا کریں جی فيها أبدا فيها أبدا جی صدق اللہ العظیم. میری بہن کوشش کریں کہ اسے میں اس کی مزید پریکٹس کریں انشاءاللہ مزید بہتری ہوگی. بہت شکریہ جی میں درخواست. اوکے اللہ حافظ. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ میری اماں جی کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. آپ کا کیا حال ہے؟ اللہ کا بڑا شکر الحمدللہ. آپ کی دعائیں. اماں جی سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 اسٹارٹ لیجئے پہلا حصہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم جزاؤهم عند ربهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. جی اما جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. جزاؤهم عند ربهم جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري جنات عدن تجری. ہاں جنات میں نون پر کھڑا زبر کی علامت ہے. جنات عدن تجری جنات عدن تجری تجری من تحتها الأنهار من تحت تحتها الأنهار الأنهار خالدين فيها أبدا من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا صدق الله العظيم. ما شاء الله مجی مزید محنت انشاءاللہ کریں گی انشاءاللہ بہت آسان ہو جائے گی آپ کے لیے انشاءاللہ. یہ انشاءاللہ کوشش کریں گی دعا کریں اجوا میں یاد رکھے خدا آپ بھی یاد رکھیے. بہت شکریہ جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ بہن سعیدہ ہے چشم سے ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے قاضی صاحب. اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم. بہن سعیدہ سورۃ البینہ آیت نمبر 8 کا پہلا حصہ پڑھیے. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جزاؤهم عند ربهم دوبارہ پڑھیے.
جزاؤهم عند ربهم. عین کو اور بھی گلے کے مڈل سے نکالیں. عند ربهم جنات عدن تجری من تحتها الانہار. جی بہن سعیدہ, تجری میں جو جیم ہے اور تا کو لائٹ کریں اور جیم کو بھی لائٹ کریں. تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہن سعیدہ, صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ آپ نے بہت پیارا پڑھا, لیکن کوشش کریں, تھوڑی سی غلطی جو ہے وہ یہاں ہوئی. جزاؤہم میں مجھے محسوس ہوا کہ زا پر آپ نے تھوڑا سا زیادہ زور دیا. مجھے محسوس یہ ہوا کہ جیسے کہ آپ نے زا پر حرف زا کو حرف مشدد پڑھا. تو کوشش کریں کہ باقی ماشاء اللہ آپ نے بہتر پڑھا. انشاءاللہ اسی طرح محنت جاری رکھیں تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. بہت شکریہ, جزاکم اللہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ, مسز حسین ہیں بریڈ فورڈ سے ہمارے ساتھ. ماشاء اللہ. جی قاری صاحب ٹھیک ہیں؟ اللہ کا بڑا شکر. آپ سنائیں, مسز حسین خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمد للہ. ٹھیک ہے الحمد للہ. مسز حسین, سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا پہلا حصہ پڑھیے, اسٹارٹ کیجیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ بہن مسز حسین, الحمدللہ. چلو میں اپنے ہسبینڈ کو دیتی ہوں, وہ بھی پڑھیں گے تو میری طرف سے اللہ جو غلطی ہے میں بعد سنوں گی, کیونکہ ابھی اتنا آواز نہیں آ رہا آپ کے. اچھا انشاءاللہ مزید تھوڑی سی اس میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی مخصوص صاحب کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ دعائیں میں یاد کیا کریں. انشاءاللہ بھائی مخصوص صاحب سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 اسٹارٹ لیجیے. جی میں کوشش کرتا ہوں انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاءاللہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ابدا. جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں, انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین خالدین فیہا ابدا. ماشاء اللہ صدق اللہ العظیم. بھائی مخصوص صاحب الحمدللہ اب آپ کی ادائیگی میں مزید ماشاء اللہ بہتری آ رہی ہے. اسی طریقے سے انشاءاللہ محنت جاری رکھیں گے تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. بہت شکریہ کال کرنے کا. بھائی مخصوص صاحب بہت ماشاءاللہ پیارا پڑھ رہے ہیں, اللہ مزید ہمت و طاقت نصیب فرمائے. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم.
وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ جی میں راج ڈیل سے مسز اختر. راج ڈیل سے مسز احمد اختر. مسز اختر ماشاء اللہ آپ نے سیکنڈ ٹائم ہمیں جوائن کیا, خوشی ہوئی. مسز اختر اسٹارٹ لیجیے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا پہلا حصہ. جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جزاؤهم عند ربهم جنات ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ مسز اختر آپ ماشاء اللہ بہت پیارا پڑھا آپ نے. مسز اختر آپ نے قرآن کہاں پڑھا؟ جی میں نے ادھر ہی اپنے ریبی مسک سے ہوں ٹیچر. ماشاءاللہ بہت پیارا پڑھتی ہیں آپ ماشاءاللہ, اللہ نظر بس سے محفوظ رہا, مزید اسی طریقے سے محنت جاری رکھیں. بہت شکریہ کال کرنے کے, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر. ناظرین کرام یقیناً بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب ایک مختصر سبق اور کالرز بھی زیادہ ہم سمیٹ لیتے ہیں ہمارے جتنے پرمنٹ کالر, اور الحمدللہ کافی حضرات جو ہے وہ کوشش بھی کرتے ہیں اور محنت بھی کرتے ہیں, اپنی محنت کو جاری رکھتے ہیں. آج بھی ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اپنے سبق کو آگے کنٹینیو رکھیں تاکہ جلد از جلد ہماری آپ کی بھی خواہش ہے اور میری بھی خواہش ہے کہ سورۃ البینہ سے آگے نکلتے جائیں. اور آپ اب ماشاءاللہ لائق شاگرد ہو چکے ہیں سارے اور ماشاءاللہ بڑی محنت کرتے ہیں, تو اب آپ کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ جلدی جلدی سورتوں کا اختتام ہو, ہم آگے بڑھتے چلے جائیں. آئیے چلتے ہیں سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ, اس کے جو ہے کلمات اور اس کے حروف اور اس کے حرکات کی پہچان کرواتے ہیں آپ کو. حضرت اکرام سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, یہاں تک پہلے کلمات کی وضاحت کرتے ہیں. پہلا کلمہ رضی, دوسرا اللہ, تیسرا عنہم, اور چوتھا رضو ورضو, اور پانچواں ہے عنہ. یہ ہے دوسرا حصہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا. پہلے کلمے کے اندر ناظرین کرام تین حرف را, ضاد اور یا. را پر زبر ہے, یا کے نیچے را پر زبر یعنی فتحہ کی علامت ہے, ضاد کے نیچے زیر یعنی کسرہ کی علامت ہے, یا پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. اور اس کے بعد اللہ, اللہ میں ناظرین کرام پہلا حرف الف ہے, پھر لام ہے, اور پھر ہا ہے. تو یاد رکھیے اس پر جب یا کو اللہ کے نام سے ملائیں گے تو یا کو لام سے ملائیں گے تو لام پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشدد بھی ہے اور اس پر کھڑا زبر بھی ہے, اور اس ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت ہے. یاد رکھیے ہم نے اللہ کے لام کو یہاں پر فل ماؤت کرنا ہے. یا کو جب اللہ کے لام سے ملائیں گے کیونکہ یا پر زبر ہے, زبر کی علامت کی وجہ سے ہم اللہ کے نام کو فل ماؤت یعنی منہ بھر کر پڑھیں گے. اور اس کے بعد عنہم, عنہم میں ناظرین کے نام پہلا حرف عین ہے, پھر نون ہے, پھر ہا اور فیم, یعنی کہ چار حرف ہیں. عین پر زبر یعنی فتحہ کی علامت ہے, نون پر جزم یعنی سکون کی علامت ہے, ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت ہے, اور میم پر جزم یعنی سکون کی علامت ہے. اور چوتھا کلمہ ہے ورضو. ورضو میں پہلا حرف واو ہے, پھر را ہے, پھر ضاد ہے, اور پھر واو ہے, اور پھر الف ہے. واو پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے, را پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے, اور ضاد پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے, اور واو پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. تو ورضو یاد رکھیے. اس کے بعد پانچواں کلمہ ہے عنہ. پہلا عین, تین حرف عین, نون اور ہا. عین پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے, نون پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے, اور ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے. تو سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اس کے باقاعدہ آپ نے حروفوں کو بھی پہچانا, حرکات کو بھی پہچانا, اور یہ بھی جانا کہ اس آیت کے اندر کتنے کلمات ہیں. اب آئیے اس میں دوسرے اسٹیپ میں چلتے ہیں. دوسرے اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو جوڑ سکھلاتے ہیں, ہجے سکھلاتے ہیں. تو پہلا کلمہ اس کی ہجے اس طریقے سے ہوگی را زبر را, ضاد زیر ضی, یا لام زبر یل, رضی ال, لام کھڑا زبر, لا ہا پیش, ہو, رضی اللہ. ضاد کو بھی یاد رکھیے اگرچہ اس کے نیچے زیر ہے لیکن پھر بھی ہم ضاد کو فل ماؤت کریں گے کیونکہ یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے. تو رضی اللہ, ہا کو کھینچنا نہیں, ہا پر صرف ضمہ کی علامت ہے. پھر اس کے بعد عنہم کی ہجے ہوگی عین مین, عین نون زبر, عن, ہا میم پیش, ہم, عنہم,
پھر و ردو کی اسپیل اس طریقے سے کریں گے، واو زبر و، را زبر را، ور ضاد واو پیش ضو، ور ضو، عین نون زبر عن، ہا پیش عو، ہا پیش ہو، عنہ ورضوا عنہ، لیکن آگے فل سٹاپ یعنی چھوٹا، یاد رکھیے ہم نے علامات وقوف آپ کو بیان کی تھی جس میں یہ چھوٹا تا یہاں قا ہے، یہاں بھی سٹاپ کرتے ہیں۔ تو ناظرین کرام الحمدللہ آپ نے دو اسٹیپ جانے، دو اسٹیپ میں ہماری کوشش تھی کہ آپ کو دوسرے اسٹیپ میں ہم نے ہجے اور آپ کو باقاعدہ جوڑ کرنے کا طریقہ سکھلایا۔ سیکنڈ اسٹیپ میں ناظرین کرام کوشش کریں گے کہ نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوزڈے یا وینسڈے انشاءاللہ ضرور اسی پروگرام کو آگے کنٹینیو رکھیں گے اور انشاءاللہ سورہ بینہ کا اختتام کریں گے۔ ادنی کرام اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا رحم الراحمین، تو اپنے کرم اپنے فضل سے ہمیں مزید صحت اور تندرستی کے ساتھ اپنے کلام مجید فرقان حمید کی تلاوت کا حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔